میں صحابہ کی باتیں نہیں کر رہا ہوں، میں نبیوں اور پیغمبروں کی باتیں نہیں کر رہا ہوں، میں ان کی باتیں کر رہا ہوں جن کو ہم اور آپ سب جہنمی سمجھتے ہیں، اور ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سوچتے کہ جن کو ہم جہنمی سمجھ رہے ہیں ان کی دنیا میں ترقی کا راز کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا کہ یہ جہنمی ہے اس لیے اگر یہ ایماندار ہے تو میں دنیا میں بھی اس کو نہیں جینے دوں گا، یہ اللہ کا قانون نہیں ہے، یہ مسلمان کی تمنا ہے، اللہ کا قانون نہیں ہے۔ ایک انسان ٹوکیو میں سوار ہوا جاپان کے کیپٹل میں ایک ٹیکسی میں، اور اس کے ٹیکسی ڈرائیور سے اس نے کہا کہ مجھے یہاں کا جو بڑا ہاسپٹل ہے اس کے قریب فلاں انسٹیٹیوٹ ہے وہاں جانا ہے۔ وہ سمجھ گیا ٹوٹی پھوٹی زبان میں، ڈرائیور نے ٹیکسی ڈرائیور نے احترام کے ساتھ بٹھا لیا۔ آپ کو حیرت ہوگی یہ بھی کہ وہاں کے ٹیکسی ڈرائیورس کا ایک کلچر ہے کہ جب آپ ٹیکسی روکتے ہیں اور اس پر بیٹھنے کی بات کرتے ہیں تو ڈرائیور پہلے آپ کے سامنے تعظیم کا سر جھکاتا ہے تب ٹیکسی میں بٹھاتا ہے، بہت ریسپیکٹفلی سر جھکانا یہ وہاں کے کلچر میں داخل ہے۔ گاڑی میں بیٹھ گیا وہ اللہ کا بندہ، تھوڑی دیر کے بعد اس شخص نے دیکھا کہ ٹیکسی ڈرائیور نے ٹیکسی کے میٹر کو بند کر دیا، بہت حیرت ہوئی، لیکن کیونکہ زبان نہیں جانتا تھا تو کوئی زیادہ کچھ پوچھ پاچھ نہیں سکا، سمجھ نہیں سکا۔ تقریباً 2-2.5 کلومیٹر چلنے کے بعد پھر اس نے میٹر آن کیا، تو جب وہ مسافر اپنی منزل پہ پہنچا تو وہاں مقامی لوگوں نے جو استقبال کیا وہ سب وہیں کے لوگ تھے، وہاں کی زبان جانتے تھے، تو اس مسافر نے ان مقامی لوگوں سے کہا کہ ذرا ڈرائیور صاحب سے پوچھئے کہ اس نے راستے میں 2-2.5 کلومیٹر تک کے لیے میٹر بند کیوں رکھا، میں تو پورا پیمنٹ کرنا چاہتا ہوں، اس نے میٹر درمیان میں بند کیوں کیا؟ تو اس ٹیکسی ڈرائیور کا جواب تھا کہ اصل میں مجھے جہاں سے مڑنا تھا میں ذرا سا چوک گیا اور میں وہاں سے آگے بڑھ گیا، تو 2-2.5 کلومیٹر پہلے وہاں سے کوئی ٹرن نہیں تھا، تو جو مسافت میں نے اپنی غلطی سے بڑھائی اس کے پیسے میں مسافر سے نہیں لے سکتا، نہ اس نے چلا لگایا تھا، نہ وہ نماز پڑھتا تھا، نہ وہ کلمہ پڑھتا تھا، نہ اس کی داڑھی تھی، نہ جبہ تھا، نہ ٹوپی تھی، نہ پگڑی تھی، مگر ایمانداری تھی۔ ہمارے پاس یہ سب ہے اور ایمانداری نہیں۔ برنارڈ شاہ کا مشہور جملہ ہے کہ میں نے یورپ میں اسلام دیکھا اور مسلمان نہیں دیکھے، اور میں نے عرب ملکوں میں مسلمان دیکھے اور اسلام نہیں دیکھا۔ ہم مسلمان تو ضرور ہیں مگر اسلام ہمارے پاس نہیں ہے۔ مجھے صاف کہنے دیجئے کہ ہمارے پاس اسلام نہیں، اسلام پگڑی کا نام نہیں ہے، اسلام کرتے پجامے اور داڑھی کا نام نہیں ہے، اسلام سچ بولنے کا نام، اسلام ایمانداری کا نام، اسلام صحیح ناپنے اور تولنے کا نام ہے، اسلام وعدہ پورا کرنے کا نام ہے، اسلام وقت کی پابندی کا نام ہے، اسلام اس کا نام ہے۔